F6 में एक बड़ा दिलखराश वाकया पेश आया है। एक 19 साल की लड़की ने एक 30 साल के लड़के से बदला ले लिया। पहले वो Okay, let's go. अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं लैला। दोस्तों, आज कुछ अजीब नौइयत के क्राइम्स हैं, हादसात हैं जिन पे बात करना चाहूँगी। दोस्तों, इस्लामाबाद पे पता नहीं क्या ऐसा भार है उस शहर पर, कौन सी ऐसी उस्ताद है कि अगर आप गौर करें ना तो बहुत बड़े बड़े हादसात जो है इस्लामाबाद में रूनुमा हो चुके हैं। वैसे तो पाकिस्तान के तकरीबन तमाम शहरों में ऐसा है, लेकिन इस्लामाबाद में कोई बड़ी सख्ती नज़र आती है। अल्लाह माफ़ करे, वहाँ के रहने वालों पर अल्लाह रहम करे और अल्लाह ताला सब पर रहम करे। इस पाक महीने के सदक़े में ये मुश्किलात जो है वो कम हो। लेकिन दोस्तों, कभी कभी इंसान ना अपना ही बीजा हुआ काटता है, ये बड़े कहते हैं। यानी कि अपने बिये हुए जो बीजे हुए होते हैं ना, यानी कि बीज, वही काटता है। अभी अभी आपने सुना होगा कि F6 में इस्लामाबाद में एक नौजवान लड़के को रात के वक्त उसके घर से अगवा किया गया और फिर कोई कह रहा है मर्दान से और कोई कह रहा है कि जी स्वाबी से उसका काम तमाम हुआ करके उसके घर भेज दिया गया, उसकी डेड बॉडी। और 5-6 लोग थे जिन्होंने उसको उसके घर से अगवा किया और ले गए। और अभी तक जो है ना तहकीक हो रही है कि बात क्या है। फारूक नाम, गालबन उस लड़के का नाम फारूक था और 32 साल का था वो। और सुनने में ये भी आया है कि उसकी शादी होने वाली थी। तो दोस्तों, कुछ तो ये हकायक हैं कि अगवा किसी ने कर लिया। ये वो हकायक हैं जो पहले पहले मंजर आम पे आते हैं। सबसे पहले जब खबर आती है तो ऐसे आती है कि फ़लानी जगह पर कत्ल हो गया, फ़लानी जगह पर डकैती हो गई, फ़लानी जगह पे अगवा हो गया, फ़लानी जगह पे गैरत के मामले में हामिद ने ये कर दिया। लेकिन उसकी तफसीलात क्या होती हैं ये मुश्किल से ही नज़र आती हैं। जैसे कि सना यूसुफ का वाक़या हुआ, उस वाक़े के पीछे असल में क्या क्या बातें थीं वो भी तक भी असल में सामने नहीं है। फिर वो एक लड़की नूर थी, इसका बहुत पुराना केस है। इस तरह यानी कि इस तरह के और बहुत सारे वाक़यात इस्लामाबाद में हुए, बड़े दिलसोज, जिसमें ज़्यादातर ड्रग्स में शामिल लड़कियां और 2 नंबर किस्म के आदमियों की मोहब्बत के झांसे में आई हुई लड़कियां, उन्होंने अपनी ज़िंदगियां गंवा दी मोहब्बत के चक्कर में। हालांकि दोस्तों, अच्छी भली समझदार लड़की होती है 32 साल की, 34 साल की, लेकिन वो फिर भी आजकल के इस धोखे वाले इस ज़माने में ये समझ लेती है कि मोहब्बत कर रहे हैं। मोहब्बत नहीं होती है आजकल, ज़रूरत होती है, ज़रूरत। इस बात को समझने की कोशिश करें आदमी भी और औरतें भी कि मोहब्बत नहीं होती इस दौर में। मोहब्बत तो हुआ करती थी, कोई पता नहीं हमारे माँ बाप के भी से भी पहले की सदियों में कभी हुआ करती थी। मोहब्बत नहीं होती है आजकल, ज़रूरत होती है या हवस होती है या मतलब होता है। तो दोस्तों, ये वाक़या हुआ F6 में। तो अब जो है इसकी जो तफसीलात लोग बता रहे हैं वो कुछ यूँ हैं कि एक 19 साल लड़की है जिससे ये साहब फारूक साहब इश्क फरमाते थे और बहुत ज़्यादा मोहब्बत का उसको यानी कि यकीन दिलाते थे कि मोहब्बत करते हैं। और आजकल दोस्तों ये बड़ा रवाज है कि आदमी हो या औरत एक वक्त में कोई 8-10 अफेयर ज़रूर चलाते हैं। तो वो समझते हैं कि ये फ़र्ज़ है 8-10 अफेयर, और सबको ये कहते हैं कि तुमसे मोहब्बत है। और फिर ये भी कहा गया कि जब उसको अगवा करके लेके गए, पहली पहली खबर में लड़के को, वो जो आया था गिरोह अगवा करने, तो रास्ते में किसी चेक पोस्ट ने रोका और वो डायरेक्ट जनाब अली मर्दान या स्वाबी, जहाँ से भी उसका बताया जा रहा है कि उसको क्रियाक्रम उसका किया, तो किसी ने रोका। उसकी वजह अब आपको मैं बताती हूँ। बात यह है कि उस लड़की से इसने किया धोखा। लड़की ने कहा कि मुझसे शादी करो, और इस लड़के ने वही किया कि चक्कर 1000 से चलाओ, लेकिन शादी खाला की बेटी से करो या जहाँ माँ बाप कहते हैं वहाँ कर लो, या फिर किसी एक से संजीदा होते हैं, बाकियों को लाइन पे वैसे लगाया होता है। ठीक है, तो इसने इनकार कर दिया। लड़के ने यही समझा कि जैसे पहली लड़कियों को वो बेवकूफ़ बनाता रहा है,
تو یہ لڑکی بھی ایسی ہوگی، کچھ نہیں کر سکے گی. لیکن لڑکی نکلی بہت، جسے کہتے ہیں نا کہ انتہا پسند نکلی. اور اس نے کیا کیا، ایک پولیس کے ایک بندے کو اپنے ساتھ ملایا اور ساتھ پولیس والے نے کچھ اپنے اور کرندے لے لیے، اور پھر اس کے گھر سے جا کر اس کو باہر بلایا کسی بہانے سے، کیونکہ یہ تو انڈر ایسٹیمیٹ کر چکا تھا فاروق نامی لڑکا کہ لڑکی نے کیا کرنا ہے، پہلے میں نے اتنی لڑکیوں کے ساتھ اتنا کچھ کیا ہے، تو یہ لڑکی کیا کرے گی میرے ساتھ. تو جناب علی وہ باہر آیا تو اس کو سنگھایا اور غائب کر کے لے گئے. اور یہ ہے جناب علی اس محبت کا دی اینڈ، کہ اس لڑکے نے دھوکہ دیا، لڑکی نے اس کو انجام تک پہنچا دیا. اب دوستو بات یہ ہے کہ بظاہر جو ہے نا دل توڑنے والے کی کوئی سزا نہیں، لیکن اسلام میں اس کے بارے میں بھی کہا گیا ہے کہ کسی کا دل توڑنا، کسی سے عہد توڑنا انسانیت کے قتل کے مترادف ہے. لیکن پاکستان میں تو اصل میں بھی اگر کسی کو جان سے مار دیں تو اس کا کوئی غم نہیں، اس کی کوئی سزا نہیں ہوتی نا دوستو. تو دل توڑنا تو مذاق ہے، دل تو کچھ سمجھتا نہیں ہے نا، دل کی بات کوئی سمجھتا نہیں. اسی طرح اب آپ دیکھ لیں کہ اس غلط فہمی میں کوئی آدمی اور عورت نہ رہے کہ ہر بندہ یا ہر عورت ایک جیسی ہوگی، کہ میں چولیاں مارتا رہوں گا، میں بیوقوف بناتا رہوں گا یا بناتی رہوں گی تو اس کا اینڈ نہیں ہوگا. اینڈ ہوتا ہے. چلاک سے چلاک عورت کو بھی سبق سکھا دیا ہے لوگوں نے. تو اس لیے اس طرح کے معاملات مت کریں، کسی کو دھوکہ مت دیں، کیونکہ انجام پھر ہر حال میں برائی کا انجام برائی سے ہوتا ہے، چاہے وہ کچھ عرصے بعد ہو چاہے جلدی ہو جائے. اسی طرح دوستو منال کی عمارت سے ایک 32 سالہ عورت نے چھلانگ مار کر اپنی جان دے دی، اور وہاں کے رہنے والے آنے جانے والوں سے پوچھا گیا، وہ کہتے پہلے اپنے شوہر کے ساتھ یہاں آیا جایا کرتی تھی، یہ اس کا ٹیبل مخصوص تھا، اور ایک دن یہ پھر یہاں اکیلی بیٹھی، اور کچھ دیر بعد یہ منال کے اوپر سب سے اوپر جا کر اس نے چھلانگ مار دی. اور پتہ چلا کہ جناب علی آن لائن ٹریڈنگ کا کام کرتی تھی، اور اپنے شوہر کا بھی کافی پیسہ اس میں لگایا تھا، اور بہت لاس میں چلا گیا تھا یہ کاروبار ٹریڈنگ، جو کہ آج کل بہت سارے بیوقوف لوگ یہ کرتے ہیں ٹریڈنگ. تو اس میں سے گھاٹا ہوا، اور اس وجہ سے جو ہے نا یہ دل برداشتہ ہو گئی کہ شوہر کو اب میں کیا کہوں گی اور کیا ہوگا، اتنا گھاٹا ہو گیا ہے. تو اس نے منال کی اتنی اونچی چھت سے چھلانگ مار کے اپنی جان دے دی. اب دوستو یہ تو بھی بظاہر یعنی کہ یہ کہانی ہے جو کہ سنا رہا ہے بندہ. اب اس کے پیچھے اصل کہانی کیا ہے؟ کیا اس کو کسی نے وہاں سے دھکا دیا، یا کسی نے اس کو جان کے مارا، یا اس کے پیچھے بھی کوئی لو افیئر والا سین ہے، یا پھر کوئی دھوکہ ہے، یا کوئی اور کہانی ہے؟ کیونکہ یہ بات نا میری تو سمجھ میں نہیں آ رہی کہ شوہر سے اگر پیسہ لیا اور اس میں نقصان ہو گیا تو عورت اتنی دل برداشتہ ہو گئی کہ اس نے اپنی جان ہی لے لی. اور ویسے بھی دوستو یہ اسلام آباد نا بس اللہ معاف کرے بڑا بھارا شہر ہے، بڑا بھارا شہر ہے. لال مسجد کا یہاں واقعہ ہوا، یہاں پر جہاز گرے، یہاں پر اتنی لڑکیوں کے ساتھ اتنے خطرناک طریقے کے حادثات ہوئے، اتنے خطرناک. پھر ڈرگز کا مرکز بن چکا ہے اسلام آباد، ہر طرح کی تقریباً برائی اسلام آباد میں ہو رہی ہے. اسلام آباد جو ہے نا ایک گڑھ بن چکا ہے. اب کوئی عام بندہ بھی یا عورت اسلام آباد جاتی ہے تو لوگ سمجھتے ہیں کہ کسی 2 نمبری کے لیے جا رہا ہے، یہ کوئی انجوائمنٹ کرنے جا رہا ہے. یعنی کہ اس حد تک اسلام آباد بدنام ہو چکا ہے اس معاملے میں. اور اسلام آباد کے رہنے والوں پر تو اب یقین بھی نہیں آتا لوگوں کو کہ بھی یہاں پر رشتہ نہیں کرنا ہمیں لڑکی کا، یہاں تو بڑے بدنام لوگ رہتے ہیں، یہاں پہ تو لوگ غلط رہتے ہیں، کیونکہ اس طرح کی فضا بن گئی ہے اسلام آباد کی. اور اسلام آباد جو نا ایک اڈا بن گیا ہے عیاشی کا، اور اسی کا نام آتا ہے. دوستو اگر آپ غور کریں اور اسلام آباد کے واقعات پر جائیں تو اللہ معاف کرے یہاں پر یہ اسلام آباد پتہ نہیں کیوں اتنی بھاری جگہ ہے کہ یہاں میرا دل کہتا ہے پتہ نہیں، یا آپ کو بھی اگر سمجھ آتا ہے کہ یہاں ایسی کون سی بات ہے کہ یہاں پر نا اتنے دل خراش اور اتنے خطرناک واقعات ہو چکے ہیں. تو دوستو اپنی رائے ضرور دیجیے گا کہ یہ جو دونوں واقعات ہیں اس میں کیا ہونا چاہیے تھا اور کیا نہیں ہونا چاہیے تھا. آپ اپنا بہت خیال رکھیں، اپنے نزدیکی رشتوں سے بھی ہوشیار رہیں اور غیروں سے بھی ہوشیار رہیں. آج کے زمانے میں کوئی دوستو کسی کا نہیں ہوتا. اپنا بہت خیال رکھیں، اللہ تعالیٰ آپ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے. اپنا بہت خیال رکھیں، یہ دور جس میں ہم جی رہے ہیں فتنوں کا دور ہے. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں اور مجھے دیں اجازت. اللہ حافظ.